لورا نگری ٹوٹیال سے خبر شامل کر رہے ہیں۔ نگری ٹوٹیال پسی دھندی کے مقام پر کیری ڈبہ اور موٹر سائیکل کار کا ایکسیڈنٹ، جس میں دو افراد شدید زخمی ہونے کی اطلاع موصول ہو رہی ہیں۔ کیری ڈبہ سامنے سے آنے والی کار کے ساتھ ٹکرانے کے باعث دو افراد شدید زخمی ہوئے ہیں، تاہم کوئی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ہے۔ زخمیوں میں دو افراد ڈرائیور جگن اور انتظار کا تعلق نگری ٹوٹیال سے ہے، جن کو ابتدائی طبی امداد کے لیے لورا ڈی ٹائپ اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ مزید کلیات، ہزارہ، کشمیر اور پاکستان کی خبروں کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں تاکہ بر وقت نئی خبریں آپ تک پہنچتی رہیں۔